बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल SR इस्लामिक वॉइस। नाजरीन, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। हज़रत खौला बिनते सालबा का ताल्लुक़ कबीला बनी औफ से था। आपकी शादी हज़रत औस बिन सामित से हुई। औस बिन सामित मशहूर सहाबी हज़रत इबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के भाई थे। हज़रत औस बिन सामित बहुत ही बूढ़े हो चुके थे। बूढ़ेपन की वजह से उनके लहजे और तबीयत में बहुत ही चिड़चिड़ापन आ चुका था। वो छोटी सी बातों को लेकर अपने ऊपर हावी कर लिया करते थे। उसने अपनी बीवी से गुस्से में आकर ये अल्फाज बोल दिए थे कि तुम मुझ पर मेरी माँ और बहन की तरह हराम हो गई हो। मैं तुम्हारे साथ कभी भी जिनसी मिलाप नहीं करूँगा। मैं तुमसे अपनी ख्वाहिशात पूरी नहीं करूँगा। इस दौर में ये रिवाज था कि कोई भी अपनी बीवी से नाराज़ होकर अपनी बीवी को ये अल्फाज कह देता कि तुम मेरी माँ और बहन की तरह मुझ पर हराम हो गई हो। अगर मर्द की ज़बान से ये अल्फाज निकल जाते तो रिवाज के मुताबिक इस मियाँ और बीवी का निकाह टूट जाता था। इन दोनों का इज़दवाजी रिश्ता ख़त्म हो जाता था। जब औस बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का गुस्सा ठंडा हुआ, हज़रत औस बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत ही शर्मिंदा और परेशान हुए। उनको अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं क्या कर बैठा हूँ, तो उन्होंने अपनी बीवी से माफ़ी मांगी। बीवी से बातचीत करने की कोशिश की तो हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे कहा कि बेशक आपने मुझे तलाक नहीं दी है, लेकिन जब तक मैं ये मसला अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख कर इसका हल दरियाफ़्त नहीं कर लेती, मैं तुमसे बातचीत नहीं करूँगी। जब तक अल्लाह ताला और उसके रसूल हमको इजाज़त नहीं देंगे तो तुम्हारा और मेरा एक दूसरे के पास जाना जायज़ नहीं है। हमारे ताल्लुकात हराम ही ठहरेंगे। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने खामद को कहा कि तुम पहले हज़रत मोहम्मद से ये मसला पूछ कर आओ, इस मसले का हल नबी करीम क्या बताते हैं। हज़रत औस बिन सामित ने अपनी बीवी खौला से कहा कि मुझे अपने घर का मसला नबी अकरम के सामने पेश करते हुए शर्म आती है। मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये मसले करते हुए शर्म महसूस करता हूँ। मैं किस तरह जाकर आका दो जहां के सामने अपना मसला पेश करूँ। मेरा तो यही कहना है कि तुम ही नबी करीम के पास जाकर ये मसला पूछ कर आओ। हो सकता है कि हमारी दोबारा आपस में मशवरात होने से कोई सूरत हाल बहाल हो जाए। लिहाजा हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो सीधी हज़रत आयशा के हुजरे में तशरीफ़ ले गई। उस वक्त नबी करीम भी वहाँ मौजूद थे। हज़रत खौला ने सलाम किया तो नबी करीम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, आए खौला, किस काम आई हो। हज़रत खौला ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, आपको मालूम है कि मेरे शोहर मेरे चचाज़ाद भाई जो बहुत बूढ़ा हो चुका है और मेरा शोहर भी है, वो ज़रा सी बात पर चिड़चिड़ा हो जाता है। मैं अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत रखती हूँ। आज उसने गुस्से में आकर मुझे कहा कि तुम मुझ पर मेरी अम्मी की तरह हराम हो। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेहरबानी करके इसका कोई हल निकाल दें ताकि हम दोनों फिर से एक दूसरे के लिए हलाल हो जाएं। लेकिन नबी करीम ने सारी बात सुनने के बाद फरमाया, आए खौला, अब तुम उन पर हराम हो गई हो। हज़रत खौला और नबी करीम इस मसले पर काफ़ी देर बातें करते रहे, लेकिन नबी करीम ने फरमाया कि खौला, अब तुम अपने खामद के लिए हराम हो गई हो। जब उन्होंने देखा कि नबी करीम ने फरमाया है कि अब इस मसले का कोई हल नहीं है, इसके बाद हज़रत खौला बहुत ही मायूस हो गई थी। हज़रत खौला ने बावज़ू होकर अल्लाह ताला से दुआ मांगना शुरू कर दी, या अल्लाह ताला, मेरे खामद औस ने मुझे ये अल्फाज कहे हैं, मैं अपने शोहर से बहुत ही प्यार करती हूँ। या अल्लाह ताला, हमारे लिए बेहतर फरमा, जो हमारे हक़ में बेहतर है। मैं नहीं चाहती मेरा खामद मुझसे जुदा हो जाए।
وہ بوڑھا ہو چکا ہے، اس نے غصے میں آ کر مجھے یہ الفاظ کہہ دیے ہیں، میں اب بالکل بے بس ہو چکی ہوں، اب تیرے سوا میری احتجاج سننے والا کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی ایسا راستہ نکال دے تاکہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے ایک دوسرے کے لیے حلال قرار دیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت خولہ نے اللہ تعالیٰ سے التجا اس طرح کی تھی کہ ہم سب کے آنسو نکل رہے تھے۔ ہم سب گھر والے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا شروع ہو گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے حضرت خولہ کے مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکال دے۔ اب ہم اسی کیفیت میں دعائیں کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف حضرت محمد پر حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر حاضر ہوئے۔ حضرت محمد کی یہ حالت دیکھ کر حضرت عائشہ سمجھ گئی تھیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وحی نازل ہوئی ہے۔ حضرت عائشہ نے حضرت خولہ سے کہا، خولہ فکر مت کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے، تم بھی فکر ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے آپ کے مسئلے کے لیے کوئی حل نکال دیا ہے۔ حضرت عائشہ کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت خولہ پہلے سے بھی زیادہ خوف زدہ ہو گئیں، غم زدہ ہو گئیں کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ جائے کہ حضرت خولہ اور اس کا خاوند ایک دوسرے پر حرام ہو گئے ہیں، ان کی طلاق ہو گئی ہے۔ لیکن نبی کریم کی یہ کیفیت کچھ بہتر ہوئی تو حضرت خولہ نے حضرت محمد کی طرف دیکھا تو نبی کریم مسکرا رہے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خولہ کی طرف دیکھ کر فرمایا، اے خولہ، اللہ کی طرف سے تمہارے لیے مسئلے کا حل ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کے ذریعے مجھے وحی نازل کر دی ہے۔ وہ وحی اللہ تعالیٰ کے نبی کریم نے حضرت خولہ کو پڑھ کر سنائی۔ اس وحی کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑ رہی تھی۔ چونکہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عورت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے شوہر حضرت اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے بات چیت کر رہے تھے۔ حضرت خولہ نے ہی حضرت محمد کو کہا تھا کہ مجھے طلاق نہیں ہوئی ہے، یہی وجہ تھی کہ اس صورت کا نام بھی مجادلہ اور اس صورت کو شروع بھی اللہ تعالیٰ نے اس الفاظ سے کیا تھا۔ اس صورت کو سننے کے بعد حضرت خولہ کا یہ خوف دور ہو گیا تھا کہ نبی کریم نے حکم فرمایا تھا کہ حضرت خولہ کے الفاظ طلاق کے زمرے میں آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان الفاظ کا معنی کچھ یوں تھے کہ ان الفاظ کا حکم طلاق کے نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ بولنے کا کچھ کفارہ جرمانہ عائد کر دیا تھا۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ اے خولہ، گھر جا کر اپنے شوہر سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے کہ تمہارے ان الفاظ کا یہ کفارہ ہے، تم کوئی لونڈی یا غلام کو آزاد کر دو۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ بہتر جانتے ہیں میرے خاوند کے پاس نہ تو کوئی غلام ہے اور نہ ہی کوئی لونڈی ہے، وہ کس کو آزاد کرے گا؟ پھر نبی کریم نے فرمایا، اے خولہ، اپنے خاوند سے کہو 3 مہینے مسلسل روزے رکھ لے۔ حضرت خولہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کو تو پتہ ہے میرے خاوند عمر رسیدہ اور بہت ہی کمزور ہیں، وہ روزے نہیں رکھ سکے گا۔ نبی کریم نے فرمایا، اگر وہ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تو ان سے کہو وہ 60 مساکین کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دیں۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم بہت ہی غریب ہیں، اس سے یہ کام بھی نہیں ہو سکے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا یہ بھی نہیں کر سکتے تو ان سے کہو کہ امام المنذر بن قیس کو میرے پاس بلا لائیں، ان سے کچھ کھجوریں لے کر 60 مساکین کو کھلا دیں۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کی طرف چلی گئی۔ جب وہ گھر پہنچی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر نے دریافت کیا، کیا خولہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے؟ حضرت خولہ نے فرمایا کہ نبی کریم نے ہمارے مسئلے کا حل بتا دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ امام المنذر بن قیس کو میرے پاس لے کر آؤ اور ان سے بعض شطر کھجوریں وصول کر کے 60 مساکینوں کو صدقہ کر دیں۔ اس طرح حضرت اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کھائی ہوئی قسم کا کفارہ ادا کیا۔ ہم کو چاہیے کہ ہر بات کو سوچ سمجھ کر کریں تاکہ ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے۔ تو ویورز، کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر
اینڈ کمنٹس میں شیئر کیا کریں کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. تھینک یو سو مچ.